जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपका। दो खबरें जिन पर बात करनी है। एक तो अचानक एक ऐलान हुआ और कुछ इम्कानात का इजहार किया जा रहा है कि इलेक्शन की तारीख इलेक्शन कमीशन 2 दिन के अंदर दे देगा। ज़्यादा वक्त नहीं बचा, 2 दिन के अंदर इलेक्शन की तारीख दे देगा। और तारीख अगले 5 साल की नहीं, 2 माह बाद की नहीं, 6 माह बाद की नहीं, और 2 साल के बाद नहीं, ये तारीख 28 जनवरी की तारीख होगी। इस हवाले से हम बात करेंगे। दूसरी जो अहम खबर है जिसके हवाले से बात करनी है, इमरान खान की एक कानूनी टीम है। उस कानूनी टीम में 10 लॉयर हैं। उन 10 लॉयर को इमरान खान से मिलने की इजाज़त दी गई है। उनके नाम अप्रूव किए गए हैं। उनके नामों पे खान साहब ने खुद टिक लगाए हैं और उसमें से 2 लोगों के नाम काट दिए हैं। उसमें से एक नाम एक वकील बाबर आवान है और एक नईम पंजोता, जो आजकल बहुत बड़े जमहूरियत के, वकालत के, सहाफ़त के, अखलाकियात के, हर चीज़ के चैम्पियन बने हुए हैं। उन दोनों के नाम निकाल दिए गए हैं। इससे पता चलता है कि इमरान खान का अपने लोगों पर कितना ट्रस्ट है। और जब खौफज़दा आदमी होता है तो फिर वो हर चीज़ से खौफ खाता है। इमरान खान साहब के साथ भी यही हो रहा है। वो अब हर चीज़ से खौफ खा रहे हैं। अपने करीबी रफ़्क़ाकार, अपने करीबी साथी जो उनके साथ हुआ करते थे, अब उनसे भी उन्हें खौफ आ रहा है और उनके नाम भी निकाल रहे हैं। अपने दोस्तों से मिलने से गुरेज कर रहे हैं, क्योंकि हर शख्स उन्हें यूँ लगता है कि उनके खिलाफ जासूसी कर रहा है, उनके खिलाफ काम कर रहा है। इसलिए कि वो एक ऐसे मरीज़ाना माइंड सेट के अंदर दाखिल हो गए हैं जहाँ से वापस निकलना मेडिकेशन के बगैर मुमकिन नहीं है। वो सीरियस डिप्रेशन का शिकार हैं और उनको ये जो साइकिल वाली कहानी है कि साइकिल से आकर उन्होंने एक्सरसाइज शुरू कर दी, बड़े हौसले में है, ऐसी जो हमारे ज़राए बता रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है। खान साहब जो हैं परेशान हैं, इसलिए कि खान साहब ने तो उरूज ही उरूज देखा था। खान साहब ने को इस मुल्क ने जितनी मोहब्बत दी है किसी और शख्स को दी नहीं है। लेकिन खान साहब ने इस मुल्क के साथ, इस मुल्क के लोगों के साथ जो बर्ताव किया, वो भी तारीख की एक ऐसी मिसाल है जिसके बारे में बात भी नहीं की जा सकती। खान साहब ने दबा के लोगों को इस्तेमाल किया, चाहे वो इस मुल्क के अवाम हों, चाहे नवाज शरीफ हों, चाहे अपनी पार्टी के लोग हों, चाहे दूसरे सियासतदान हों। हर एक पर कदम रखते हुए, हर एक को ठुड्डे मारते हुए वो आगे बढ़ते रहे और यही उनकी सियासत रही है। मतलब आपको शायद पता ना हो, अकबर एस बाबर जो इमरान खान के बड़े दुश्मन आपको लगते हैं, इमरान खान, और मैं इसलिए बता रहा हूँ, मेरी अकबर एस बाबर से बहुत मुलाकात है। हम एक ही गली में रहते थे, तो अक्सर शाम को वॉक करने जाते थे। तो अकबर एस बाबर ये बताते थे कि एक वक्त था कि इमरान खान हर टॉक शो पर जाने से पहले अकबर एस बाबर के पास आते थे, मशवरा करते थे, बातें करते थे और उसके बाद कोशिश करते थे कि उससे कुछ सीख कर टॉक शो में बोले। इमरान खान के जो कुछ वो उस ज़माने में बोलते थे अपने अल्फाज नहीं होते थे, अकबर एस बाबर उन्हें वो लफ्ज़ दिया करते थे। और उस अकबर एस बाबर के साथ उन्होंने क्या किया, उन्होंने बेचारे फाइलें उठा के फिरते रहे और बताते रहे कि ये कैंप जो पैसा है गलत इस्तेमाल हो रहा है, जो फॉरेन फंडिंग है ये गलत आ रही है, ये पता नहीं कहाँ से पैसे आ रहे हैं। और इमरान खान साहब ने उस शख्स को अताब का निशाना बनाया और पीटीआई वाले नफरत से देखते थे। और अकबर एस बाबर बहुत बड़े मोहसिन थे, बहुत बड़े मोहसिन थे तहरीक इंसाफ के भी और पीटीआई इमरान खान के भी। जो तहरीक इंसाफ इब्तदा में जो ऑर्गेनाइज हुई उसमें अकबर एस बाबर शामिल थे, जस्टिस वजीउद्दीन शामिल थे, फौजिया कसूरी साहिबा शामिल थी। ये सारे लोग मिलकर एक प्लेटफॉर्म से अवाम में तब्दीली लाना चाहते थे। लेकिन खान साहब का दिमाग कुछ और था। खान साहब का जो दिमाग था वो पहचान लिया था जावेद हाशमी ने धरने के दिनों में। और उन्होंने एक बात की थी जो खान साहब को कबूल नहीं की और खान साहब को निकाल दिया गया। जावेद हाशमी को पार्टी से ही निकाल दिया गया, पार्टी के सदर रखे हुए थे, इसलिए कि वो उन्हें सारी गेम पता चल गई थी। अब खान साहब ने, अब आप देखिए ना, पंजोता और बाबर अवान वगैरह हर पेशी में जूते खा रहे हैं, पीछे पीछे फिर रहे हैं, लेकिन खान साहब ने अब उस लिस्ट से उनको निकाल दिया। खौफ ये है कि ये भाई मेरे खिलाफ कहीं साजिशें तो नहीं कर रहे। ये कमज़ोर आदमी को हर शख्स से खौफ होता है, हर शख्स से वो घबराया हुआ रहता है। और इमरान खान साहब की हालत भी यही है।
وہ گھبرائے ہوئے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی، کیونکہ اس شخص نے دیکھیں جو ریگولر سیاستدان ہوتے ہیں نا، انہوں نے مشکلات برداشت کی ہوتی ہیں. آپ پرویز رشید کی بات کریں، آپ خواجہ سعد رفیق کی بات کریں، آپ نواز شریف کی بات کریں، شہباز شریف کی، حمزہ شہباز کی، مریم نواز کی، پیپلز پارٹی کے لوگوں کی، ان سب نے مشکلات برداشت کی ہیں. یہ ایک پروسیس سے گزر کر، اور اس ملک میں سیاستدان بننے کا پروسیس یہی ہے، یہ گزر کر سیاستدان بنے ہیں. ان کے لیے جیل کوئی اتنی بڑی مشکل چیز نہیں ہوتی، یہ بڑے خوشی سے جیل جاتے ہیں کیونکہ انہیں اس کا ایڈوانٹیج ہوتا ہے. خان صاحب کے لیے جیل جو ہے بہت بری خبر بن گئی ہے، اور اب جیل کے اندر جو جس طرح کنڈکٹ ہوتا ہے سیاستدانوں کا، خان صاحب کو وہ کرنا نہیں آ رہا. اس لیے کہ جیل کے اندر آپ کو یہ سہولتیں نہیں ملتی کہ ایک دن آپ باہر نکل جائیں رات کو اور واک کر کے آ جائیں. جیل کے اندر سہولتیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں کہ آپ کو ایک مشقتی مل گیا، آپ کو ایک کمبل ایکسٹرا مل گیا، آپ کو ایک گدا زیادہ مل گیا، آپ کو آج گھر کا کھانا مل گیا. یہی جیل میں سہولتیں ہوتی ہیں. آج واک کرنے کی اجازت مل گئی، اور سب اسی سے گزرتے ہیں. خان صاحب کے لیے نہیں کریٹ کیے ہوئے، سب کے لیے یہی صورتحال ہوتی ہے. لیکن وہ سہولتیں خان صاحب کو اب آہستہ آہستہ مل تو رہی ہیں، لیکن اپنے اندر کا خوف خان صاحب کا ختم نہیں ہو رہا، اور وہ دن بدن بڑھتا ہی جا رہا ہے. اور اس کی ایک بڑی گواہی یہ ہے کہ اپنے قریبی لوگوں کو خود سے ہی ملنے سے منع کر دیا، ورنہ ہر قانونی معاملے میں آپ دیکھیے بابر اعوان تو کم از کم گھسے ہوتے تھے، اور بعض اوقات یوں لگتا تھا کہ وہ پرائم منسٹر کے بہاف پر اور لا منسٹر کے بہاف پر وہ خود ہی کوئی بہت بڑی شان. بابر اعوان ایسے لوگ ہیں، جیسے لوگ ہیں ان کو کوئی ذرا سی جگہ دے وہ پورے ہی اندر گھس جاتے ہیں، اور یہی ان کا طرز عمل ہے اسی وجہ سے. اور کوئی بہت اچھی شہرت کے لوگ نہیں ہیں، لیکن عمران خان ان سے کنارہ کش ہو گئے. اور یہ جو 10 لائرز کی اب لسٹ ملی ہے جو اپروو کی ہے، آپ یقین مانیے چند دنوں کے بعد عمران خان نے اس میں سے بھی کٹوتیاں کرنی ہیں، کیونکہ عمران خان کو ان سے بھی خوف آئے گا. اب چلتے ہیں پہلی خبر کی طرف، الیکشن. اور الیکشن کی تاریخ 28 جنوری یہ تاریخ سامنے آ رہی ہے. اگر یہ 2 دن کے اندر متوقع تاریخ ہے، یہ تاریخ الیکشن کمیشن اعلان کر دیتا ہے، تو مجھے یہ بتائیے کہ وہ یوٹیوبر کہاں خودکشی کریں گے جو کہہ رہے تھے کہ 2 سال تو نگران حکومت چلے گی؟ وہ تجزیہ کار کہاں جائیں گے ڈوب کے مریں گے جو کہتے تھے یہ نگران سیٹ اپ ہی چلے گا، حافظ صاحب نے حکومت نہیں دینی؟ وہ جو صحافی جو صرف اس بات پر فوکس تھے کہ الیکشن نہیں ہونے، وہ اس ملک میں کون الیکشن کراتا ہے؟ اب جو ہے نا فوج نے سب کچھ سنبھال لیا ہے، اب ایک طرح کا مارشل لا لگ گیا ہوا ہے یہ سب کچھ. اور ہم نے الیکشن کی ڈیٹ کے تعطل کے حوالے سے کیسے کیسے ویلاگز، کیسی کیسی خبریں، کیسے کیسے تجزیے سنے ان زہریلے تجزیہ کاروں کے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انتخابات تو ہو رہے ہیں، نگران حکومت تو جا رہی ہے، اور انتخابات ایک خاص وقت پر ہو جائیں گے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ مردم شماری والے سارے قصے وہ نومبر میں مکمل ہو جائیں گے، اور جنوری 28 کو الیکشن ہو جائیں گے. یہ اتنی بڑی بات ہے کہ وہ تجزیہ کار جو ہے نا اب انہیں ڈوب کے مر جانا چاہیے، جو صرف کانوں میں سرگوشیاں کرتے ہوئے، کانسپریسی کرتے ہوئے یہ کہتے تھے کہ بھائی یہ جو ہے نا انتخابات نہیں ہونے. حافظ صاحب نے کیپچر کر لیا، اب جمہوریت کوئی نہیں، کیونکہ ان کی جمہوریت صرف عمران خان تھی، اور عمران خان اپنے کردہ گناہوں کی وجہ سے جیل میں گئے ہیں، تو ان کو نہ جمہوریت پہ اعتبار رہا، نہ اسٹیبلشمنٹ پہ اعتبار رہا، نہ اس ملک کے آئین پہ کوئی اعتبار رہا. وہ ایک اور قسم کی سوچ میں لگ گئے. لیکن بہرحال اس ملک میں آئین ہے، قانون ہے، ادارے ہیں، اور اس آئین و قانون کا تحفظ کرنے والے لوگ بھی شامل ہیں. اس میں لوگ بہت زیادہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کے آنے کے بعد چیزیں سپیڈ اپ ہوئی ہیں. یہ سارا ایک نیچرل پروسیس کے ذریعے ہو رہا ہے. میں دیکھیے میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں بہت اب کوئی قابل یا جوتشی اور نجومی قسم کا تجزیہ کار ہوں، لیکن میرے خیال میں 3 لوگوں کی تکون مکمل ہونی ہے. وہ تکون مکمل ہوگی، پھر آپ دیکھیے گا اس ملک کی معیشت بھی ترقی کرے گی، خارجہ سطح پہ بھی ہمارے تعلقات بہتر ہوں گے. 3 لوگ کون سے ہیں؟ حافظ صاحب ہیں،
قاضی صاحب ہیں، یہ دونوں اپنے اپنے منصب پر آ چکے ہیں۔ ایک شخص کا انتظار ہے اور وہ شخص نواز شریف ہے، اور جلد ہی آپ دیکھیں گے انتخابات ہوں گے نواز شریف کے خلاف، جو بے بنیاد مقدمات بنے تھے وہ ختم ہوں گے، نواز شریف وزیر اعظم چوتھی دفعہ بنیں گے، اور پھر یہ تینوں مل کے اس ملک کے لیے، اس ملک کے آئین کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔